علم اللہ تبارک و تعالی نے اخلاق کو سوارنے کے لیے عطا کیا. جب اخلاق اس کے عمدہ ہو جاتے ہیں تو یہ خالق کے حق کو بھی ادا کرتا ہے اور مخلوق کے حق کو بھی ادا کرتا ہے. اگر اس کی اخلاق کے اندر کمی اور کوتاہی رہتی ہے تو بس اوقات خالق کے حقوق کو تو ادا کرتا ہے لیکن مخلوق کے حقوق سے غافل رہتا ہے, یا مخلوق کے حقوق کو تو ادا کرتا ہے لیکن خالق کو جانتا پہچانتا نہیں ہے. ہاں, دونوں جب چیزیں مکمل ہوتی ہیں تو منزل اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرب نصیب ہو جاتا ہے.